बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, इमरान खान साहब के बेटों का इंटरव्यू चला स्काई न्यूज़ पे और पीसीबी ने यानी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने, जिसके सरबराह हैं मोहसिन नकवी, उन्होंने अपने लिए इज्जत बेइज्जती का मसला बना लिया। बल्कि उन्होंने ये वार्निंग दे दी कि अगर ये इंटरव्यू चलाया गया, यानी मुख्तलिफ खबरें छप रही हैं, क्रिक इन्फो ने इसको रिपोर्ट किया और बहुत सारा इंटरनेशनल मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहा है। रिपोर्ट उन्होंने ये किया कि ये धमकी बाकायदा लगाई गई पीसीबी की जानिब से कि अगर ये इंटरव्यू चलाया गया स्काई न्यूज़ के ऊपर तो फिर लंच टाइम के बाद हम अपनी टीम को नहीं भेजेंगे, क्योंकि लंच टाइम में ये इंटरव्यू चलना था। पहले ऐसा लगा कि शायद इंटरव्यू नहीं चलेगा, दबाव बहुत आ गया, लेकिन उसके बाद फिर स्काई न्यूज़ ने ये इंटरव्यू चला दिया और फिर पाकिस्तानी टीम दोबारा ग्राउंड में भी आई और आकर उन्होंने क्रिकेट भी खेली। यानी ऐसी धमकी लगाते क्यों हो और वजह क्या है? यानी इतने ये नालायक हैं, इन्हें समझ नहीं आती कि मीडिया को हैंडल कैसे करना है। यानी पाकिस्तान के मीडिया का तो बेड़ा गर्क इन्होंने कर दिया, उसकी क्रेडिबिलिटी भी खत्म कर दी। पाकिस्तानी मानते ही नहीं है मीडिया की बात को और अब लोग मीडिया को मसीहा नहीं समझते। माजी में हर कोई धमकी देता था मीडिया को बुलाओ, या वो कहते थे हम कोर्ट में जाएंगे, अदालत में जाएंगे तुम्हें लेकर। अदालतें भी फारिग कर दी, मीडिया भी फारिग कर दिया, तो उम्मीद ही फारिग कर दी। जब आप उम्मीद फारिग कर देते हैं तो मुल्क चलता ही नहीं है। भाई पीसीबी का काम है क्रिकेट में अपने प्लेयर्स को बेहतर करना, वहां पे बेड़ा गर्क कर दिया पकड़ के और उधर धमकियां लगा रहे हैं जनाब टीम को नहीं भेजेंगे। उन्होंने इंटरव्यू दे दिया और इंटरव्यू जितना वायरल होना था उससे कई गुना ज्यादा वायरल हो गया। इमरान खान साहब के बेटों ने इन खदशात का इजहार किया कि जेल में कैद उनके वालिद के लिए हालात साजगार नहीं है, बल्कि उन्होंने कहा कि यह खुल्लम खुल्ला मामला है और इमरान खान साहब को कत्ल किया जा सकता है। इनके वालिद को जिन हालात में जेल में रखा गया है वो इंतहाई शर्मनाक हैं। इंटरव्यू जो किया वो बरतानिया के साबिक क्रिकेट कैप्टन ने किया और सलमान और कासिम दोनों इमरान खान साहब के बेटे हैं। कासिम ने इंटरव्यू में बताया कि उनके वालिद को पीने के लिए गंदा पानी दिया जाता है, जबकि खाने का मेयार भी इंतहाई खराब है। उन्होंने दावा किया कि इमरान खान को अपने जाती मुआलिज तक रसाई नहीं है। उनके वालिद को उस कोठरी में रखा गया है जिसमें सजाए मौत के कैदियों को रखा जाता है। इन छोटी छोटी कोठरियों में मुश्किल से दिन की रोशनी आती है और अक्सर बिजली भी काट दी जाती है। अब ये अक़वाम मुत्तहिदा भी इस बारे में बात करता रहता है, आलमी मीडिया भी इस बारे में बात करता रहता है। एक के बाद एक जो क्रिकेट के कैप्टन हैं वो अपनी अब वीडियोज भी बनाना शुरू हो गए हैं, यानी वीडियो बयानात भी आ रहे हैं, चाहे वो इंडिया है, ऑस्ट्रेलिया है, बरतानिया है, दुनिया भर के ममालिक के जो बड़े बड़े क्रिकेट के लेजेंड्स हैं वो अब वीडियोज बना रहे हैं बाकायदा। और स्काई न्यूज़ पे चलने वाला ये जो इंटरव्यू है ये बहुत बड़े पैमाने पर वायरल हो गया और हुकूमत ने जो हरकत की, पाकिस्तानी हुकूमत ने, उनको लगा जैसे पाकिस्तान का मीडिया वो कंट्रोल करते हैं, स्काई न्यूज़ को भी कंट्रोल करेंगे। हलवा थोड़ी है, आप क्या चाहेंगे तो सारी दुनिया को आप कंट्रोल कर लेंगे। वो तो डोनाल्ड ट्रंप के काबू नहीं आते, CNN वगैरह, तो आप स्काई न्यूज़ को कंट्रोल करेंगे। ये कैसे हो सकता है? क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा। पाकिस्तान में ही आप कंट्रोल कर सकते हैं, बंदूक चला सकते हैं, डंडा चला सकते हैं, दुनिया में हर जगह आप ये नहीं कर सकते। नादरीन, इमरान खान साहब के बेटों के सामने जब ये सवाल रखा गया कि आपको लगता है कि इमरान खान कभी जेल से बाहर आ सकेंगे, तो उन्होंने जवाब दिया कि ऐसा मुश्किल नजर आ रहा है। यानी जब ये सवाल किया गया कि यानी छोटे बेटे से कासिम ने इसका जवाब दिया, उसने कहा जी कि इस वक्त बाहर निकलने का रास्ता मुश्किल होता नजर आ रहा है, हम कोशिश कर रहे हैं लेकिन हालात बदतर होते जा रहे हैं। जिन लोगों के पास ताकत है उनका रवैया मजीद सख्त होता जा रहा है, उनका बाहर निकलना बहुत मुश्किल नजर आता है और हम इस बारे में मशवरा लेने के लिए जिन लोगों से बात कर रहे हैं वो इस बारे में ज्यादा पुरुम्मीद नहीं है। हम अब परेशान हैं कि शायद हम उन्हें दोबारा कभी ना देख पाएं। अब ये इमरान खान साहब के बेटे कह रहे हैं और बहुत सारी चीजें उन्होंने इस इंटरव्यू में कही। मिसाल के तौर पे उन्होंने कहा कि इमरान खान ना डील करेंगे ना उन्हें कोई पछतावा है। ये बात भी उन्होंने जब CNN को इंटरव्यू दिया था तो उसमें पहले भी कही थी। इमरान खान के बेटे खुलकर बात करते हैं, जब भी बात करते हैं अपने वालिद के हवाले से वो खुलकर बात करते हैं। वो कहते हैं जी हमारा वालिद बहुत मजबूत आदमी है, जिन हालात में वो पहुंचे हैं उन्हें अपने किए पे कोई पछतावा नहीं है, क्योंकि उन्होंने जो किया वो अपने मुल्क के लिए किया। और बतौर बेटे कितना फख्र होता होगा उन्हें अपने वालिद पे कि उनका वालिद डट कर खड़ा है और मुकाबला कर रहा है फस्तायत का, जुल्म का, जबर का, और अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हट रहा। इमरान खान वाकई एक बहुत मजबूत आदमी है। यहाँ पे जो इमरान खान के बेटों ने कुछ बातें और कहीं वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। कासिम खान ने कहा कि अब वाकई महसूस होता है कि ये एक ऐसा लम्हा है जिस पर हमें फौरन एक्शन लेने और इससे फायदा उठाने की जरूरत है, क्योंकि वो अब किसी हिकमत अमली या मनसूबाबंदी के तहत काम नहीं कर रहे। वो जो कुछ कर रहे हैं वो बिल्कुल वाज़ेह है, यानी वो खुल्लम खुल्ला उन्हें जान से मारने की कोशिश कर रहे हैं। वो बस उन्हें ज्यादा से ज्यादा अरसे तक वहां जेल में रखना चाहते हैं और उनकी आवाज को दबाना चाहते हैं। फिर इसके ऊपर जो है वो अलग अलग तरह के लोगों के अलग अलग तरह के कमेंट्स आ रहे हैं, लेकिन पीसीबी की बहुत बेइज्जती हो गई। 4 तरह की बड़ी चीजें हुई हैं आलमी सतह पे इमरान खान साहब के हवाले से हाल ही में। इसमें सबसे पहले तो ये बैनुल-अक़वामी जो क्रिकेट बरादरी है उनके कप्तानों ने एक मुहिम चलाई, बड़ी तगड़ी मुहिम चलाई। 21 लेजेंड्स हैं जिन्होंने इमरान खान के लिए आवाज उठाई, अब वो वीडियोज भी बना रहे हैं। फिर ये लॉर्ड्स के मैदान में जो तारीखी इंटरव्यू है ये पूरी दुनिया में बहुत अहमियत रखता है। पीसीबी को इस बात का आइडिया था, तो बजाय पीसीबी चुप रहता उन्होंने रोला डाल के इसको और ज्यादा वायरल करवा दिया है। तीसरी चीज जो है वो इंसानी हकूक की तंजीमों और अक़वाम मुत्तहिदा का मौक़िफ़ जो है वो बड़े शानदार तरीके से अब सामने आ रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा का जो वर्किंग ग्रुप है
ان کے ماہرین کے پینل نے عمران خان کی قید کو غیر قانونی قرار دیا تھا اور ان کی فوری رہائی کی سفارش بھی کی تھی. ایمنسٹی انٹرنیشنل نے اور دیگر بین الاقوامی اداروں نے بھی اس پہ آواز اٹھائی ہے. پھر بین الاقوامی برادری اور سیاسی اثرات بھی لگاتار اس کے پڑ رہے ہیں. عمران خان صاحب کی قید کے امریکہ اور برطانیہ کے پارلیمنٹیرینز بار بار آواز اٹھا چکے ہیں. یورپی پارلیمنٹیرینز بار بار آواز اٹھا چکے ہیں. حکومتی سینسرشپ کے خلاف بھی بات چیت کی جا رہی ہے. دیکھیں میں آپ کو پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ عمران خان باہر کیسے آئیں گے. سادہ فارمولا ہے, 3 میں سے جب بھی 2 چیزیں ہوں گی عمران خان باہر آ جائیں گے. 3 قسم کے دباؤ ہو سکتے ہیں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر. جب بھی ان تینوں میں سے 2 دباؤ اکٹھے ہو جائیں گے تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی ایسی تیسی ہو جائے گی, عمران خان کو چھوڑنا پڑے گا. ایک دباؤ ہے بیرونی دباؤ, کہ عالمی سطح پہ ایک ایسا دباؤ ہے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ پہ کہ انہیں پیچھے ہٹنا پڑے اپنی ضد اور انا سے, یا اپنے مفادات سے سمجھوتا کرنا پڑے, عمران خان کو چھوڑنا پڑے. عالمی دباؤ. دوسرا دباؤ ہے عوامی دباؤ, کہ یا تو عوام بہت بڑے پیمانے پر نکل آئے, پاکستان میں ہر طرف سے لوگ نکل آئے اور وہ ناک میں دم کر دیں, یہ دوسرا دباؤ ہے. اور تیسرا دباؤ ہے معاشی دباؤ, کہ معیشت کا پہیہ چل ہی نہیں رہا. لوگوں نے ضد پکڑ لیا کہ عمران خان کے بغیر ہم نے ملک نہیں چلنے دینا. وجہ یہ ہے لوگوں کو اعتماد ہی نہیں ہے. ایک جعلی سرکار بیٹھی ہوئی ہے, عدلیہ کنٹرولڈ ہے, میڈیا کنٹرولڈ ہے, کوئی کسی کا مال کھا جائے بچانے والا کوئی نہیں ہے. سارے ادارے کمپرومائزڈ ہیں, امن و امان کی صورتحال بدترین ہے اور سیاسی استحکام ہے نہیں. ان چیزوں کے ساتھ جو ہے وہ معیشت تو تباہ ہونی تھی اور وہ ہو گئی ہے. تو ایک دباؤ اس وقت موجود ہے, وہ ہے معاشی دباؤ. اس حکومت کو ہر سال $20 ارب کے آس پاس پیسہ چاہیے سسٹم کو صرف گھسیٹنے کے لیے. کم سے کم اتنا پیسہ ان کو چاہیے. اب یہ اتنا پیسہ کیسے اکٹھا کر سکتے ہیں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. $50 ارب اگلے 2-3 سال کے اندر ان کو چاہیے, جس کو یہ سسٹم چلانے کے لیے استعمال کریں. اتنا پیسہ لائیں گے کہاں سے؟ کون دے گا انہیں اتنا پیسہ؟ یہ کما تو سکتے نہیں ہیں, واپس کیسے کریں گے یہ بھی بڑا سوال ہے. تو معاشی دباؤ ان کے اوپر موجود ہے. باقی 2 طرح کے دباؤ میں سے کوئی ایک بھی آ گیا تو عمران خان صاحب باہر آ سکتے ہیں. یعنی بیرونی دباؤ بہت زیادہ آ جائے گا, یعنی امریکہ سے اور سعودی عرب سے بھی یہ کہا جائے کہ یار بہت ہو گئی ہے, عمران خان کو چھوڑو, تم لوگوں نے تماشا لگایا ہوا ہے تم لوگوں نے. تو اگر یہ چیز ہوگی تو ان کو چھوڑنا پڑے گا, کیونکہ امریکہ سے آنے والے کسی بھی حکم کو ہمارے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں یا جرنیل ہیں وہ سب سے اولین حکم سمجھتے ہیں. میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ جو ہماری عسکری قیادت ہوتی ہے اس کا جو دنیاوی قبلہ ہے وہ پینٹاگون ہے, وہ کہیں اور نہیں ہے. تو پینٹاگون سے جو آرڈر آتا ہے اس کے اوپر عمل درآمد کرتے ہیں, فوری طور پہ کرتے ہیں, چاہے پینٹاگون سے براستہ سعودی عرب آ جائے چاہے براہ راست آ جائے, یا عوام نکل آئے بہت بڑے پیمانے پہ. ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز بھی ہو جائے گی نا تو معاشی دباؤ کے ساتھ جب بھی یہ دباؤ ملے گا, چاہے عوامی دباؤ ملے چاہے بیرونی دباؤ ملے, تو عمران خان صاحب کو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو چھوڑنا پڑے گا. عوامی دباؤ کے لیے سہیل آفریدی صاحب کام کر رہے ہیں. انہوں نے ایک وارننگ جاری کی ہے, میں یہ خبر آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. انہوں نے کہا 27 سپتمبر کو اتنی تیاری کے ساتھ آ رہے ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے, یہ شہریار آفریدی نے کہا ہے. اب وہ کیا دیکھ رہے ہیں, دیکھیں گراؤنڈ کے اوپر تو نظر آ رہا ہے لوگ بہت زیادہ چارج ہیں, لوگ بہت زیادہ غصے میں. جو کچھ عمران خان کے ساتھ عاصم منیر صاحب نے اور ان کے ساتھیوں نے کیا اس کے بعد لوگ بہت ناراض ہیں, لوگ غصے میں ہیں, تکلیف میں ہیں, اور وہ اپنے سب سے مقبول لیڈر کو اپنے بیچ میں دیکھنا چاہتے ہیں. اب یہ غصہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. گراؤنڈ پہ سہیل آفریدی کو نظر بھی آ رہا ہے, جہاں جاتے ہیں لوگ کہتے ہیں چلو چلو ڈی چوک چلو. اب سہیل آفریدی کی اور ان کے ساتھیوں کی ایفرٹ کے اوپر آپ انگلی اٹھا سکتے ہیں. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ایفرٹ درکار ہے یہ وہ ایفرٹ نہیں کر رہے, پریکٹیکلی جو چیزیں کرنے والی ہیں یہ وہ نہیں کر رہے, ان کا اتنا تجربہ نہیں ہے, ان کو اتنی سمجھ نہیں ہے, یہ نئے لوگ ہیں, انہیں بہت مشکل کام دے دیا گیا ہے. لیکن کیا یہ اس کے لیے ٹرینڈ ہے یا جان بوجھ کے نہیں کر پا رہے؟ کیونکہ دیکھیں اسٹریٹ موومنٹ کا ابھی تک جس کو یہ اسٹریٹ موومنٹ کہہ رہے ہیں وہ تو صرف لوگوں کو موٹیویٹ کرنے والی چیز ہے, چینلائز کرنے والی چیز ہے, لوگوں کو حوصلہ دینے والی چیز ہے. لیکن جو اسٹریٹ موومنٹ گلی محلوں میں ایک ایک گھر میں جا کے ایک ایک نوجوان سے مل کے جو آپ سب کی ڈیوٹیاں لگاتے ہیں, ایک آرگنائزڈ ایفرٹ ہوتی ہے, وہ ابھی تک ہمیں دکھائی نہیں دی. پھر اس کے لیے ان کو بہت پیسہ چاہیے, 50-60 کروڑ میں نہیں ہوگا. اس کے لیے بہت پیسہ چاہیے کہ پاکستان تحریک انصاف اتنا پیسہ بھی اکٹھا کر لے گی. ویسے ان کے لیے مسئلہ ہونا نہیں چاہیے. پاکستان تحریک انصاف کو تو عام آدمی بہت فنڈ دیتا ہے, عمران خان صاحب پہ بہت بھروسہ ہے پاکستانیوں کو, اور وہ عمران خان صاحب کی آزادی کے لیے چلنے والی تحریک کو فنڈ ضرور کریں گے. تو اب یہ سہیل آفریدی نے کہا جی کہ جب ہم 20 لاکھ لوگ لے کر آئیں گے نا تو کوئی ہمارے پر تشدد نہیں کر پائے گا. اور یہ بات سچ ہے. اگر واقعی میں سہیل آفریدی نے 20 لاکھ بندہ نکال دیا نا تو آپ 1000 عاصم منیر بھی لے آئیں گے نا تو تشدد نہیں کر پائیں گے. ممکن نہیں ہے کہ پھر گولی چلائیں اور ان کے اوپر اٹیک کریں, کیونکہ 20 لاکھ ایک تعداد ہوتی ہے. 20 لاکھ کا جو اجتماع ہے نا وہ پیدل بھی چل رہا ہو نا تو کئی کلومیٹروں تک وہ اجتماع ہوتا ہے. کتنا بڑا اجتماع ہوتا ہے, پورا شہر اس سے بھر جاتا ہے. اگر اتنی بڑی تعداد میں یہ لوگ لے کر آ گئے تو پھر تو کہانی ختم. اور پاکستانیوں کے پاس یہ موقع ہے, 27 سپتمبر ابھی بڑی دور ہے. دیکھیں اس بات کو نہ دیکھیں کہ سہیل آفریدی کا کتنا تجربہ ہے, کس کی نیت کیسی ہے, کون جائے گا نہیں جائے گا. اگر سارا پاکستان نکلا ہے تو یار ایک دفعہ جان چھڑاؤ بھائی, نکلو سارے ایک دفعہ, زور لگاؤ اور زور لگاؤ, ان کو نکالو یہاں سے. اور پاکستان کے اندر جو ہے وہ حقیقی جمہوریت لے کر آؤ, ایسی جمہوریت لے کر آؤ جس میں انسانوں کو آزادی ملے, انسانی حقوق ہوں, آزادی اظہار رائے ہو, جس کے اندر قانون کی حکمرانی ہو, قانون سب کے لیے ایک جیسا ہو, مساوات ہو. کوئی ایسی چیز پاکستان میں لے کر آؤ
یہ ظلم اور بربریت اور انسانی حقوق کی پامالیاں پاکستان میں اگر بند کرنی ہے تو ایک دفعہ پورے پاکستان کو نکلنا پڑے گا. یہ 20 لاکھ تو بہت تھوڑے ہیں, میرے خیال میں 1 کروڑ آدمی نکلنا چاہیے اور سب کو نکل کر اس سسٹم کو ٹھیک کرنا چاہیے. ایک دن ٹائم نکالیں, 2-4 دن لگیں گے آپ کے, اور پاکستان ٹھیک ہو جائے گا. پاکستان نے ہمیں اتنا کچھ دیا ہے, کیا ہم پاکستان کو 4-6 دن نہیں دے سکتے؟ ہمیں 4-6 دن پاکستان کو دے دینے چاہیے. اگر تھوڑے لوگ نکلیں گے تو زیادہ طاقت لگائیں گے, زیادہ کوشش کریں گے, نقصان بھی ہوگا. اگر زیادہ لوگ نکلیں گے تو کوئی نقصان نہیں ہوگا اور ملک بھی سیدھے رستے پہ آ جائے گا. ناظرین, سہیل آفریدی نے یہ بھی سٹیٹمنٹ دیا اور ایک اور بات بھی بتائی, اور یہ بات بڑی تکلیف دہ ہے. اس کا ریزن بھی میں آپ کو بتاتا ہوں, لیکن پہلے ایک اپیل بھی ہے. لندن میں ایک احتجاج ہونے جا رہا ہے آزاد کشمیر کے شہریوں کے ساتھ جو کچھ ظلم اور بربریت ہوئی ہے اس حوالے سے. راولہ کوٹ میں جو صورتحال جاری ہے ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے پاکستان ہائی کمیشن لندن کے سامنے آج شام کو 4 بجے جمعے کی نماز کے بعد آج شام کو 4 بجے 28 اگست کو لندن کے کشمیریوں سے یہ اپیل کی گئی ہے کہ نکلو, راولہ کوٹ میں اپنے لوگوں کی آواز بنو. اور یہ ایک احتجاجی تحریک کی شکل اختیار کر چکا ہے اور یہ ایمرجنسی پروٹیسٹ کال کیا گیا ہے, جبکہ جواب طلب کیا گیا اسحاق ڈار سے جو ڈپٹی پرائم منسٹر ہے پاکستان کا. یہ سہیل آفریدی کا دوسرا سٹیٹمنٹ آپ دیکھیں. وہ کہتے ہیں ہماری پولیس بغاوت پر اتر آئی ہے کیونکہ ان کو پتہ لگ گیا ہے کہ وہ کیوں مر رہے ہیں, کس کے لیے مر رہے ہیں, کس پالیسی کے تحت مر رہے ہیں. اس پالیسی کے تحت جو خیبر پختونخوا میں امپلیمنٹ کی گئی ہے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. پاکستان کو تباہ ہوتا دیکھ رہا ہوں, یہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کہہ رہا ہے. میں آپ کو یہ بلکہ سنا دیتا ہوں کہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ نے کیا کہا تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ وہاں ہو کیا رہا ہے. یہ سنیں آپ. ہمارے پولیس والے بغاوت کرنے پر اتر آئے ہیں کیونکہ ان کو بھی پتہ لگ گیا ہے کہ ہم کس کے لیے مر رہے ہیں, کیوں مر رہے ہیں, کیوں کس پالیسی کے تحت مر رہے ہیں. اس پالیسی کے تحت جو 22 سال سے خیبر پختونخوا میں امپلیمنٹ ہے اور اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. جنہوں نے اداروں کو, تمام اداروں کو یرغمال بنایا ہوا ہے, جنہوں نے پارلیمنٹ کو یرغمال بنایا ہوا ہے, جنہوں نے جمہوریت کو یرغمال بنایا ہوا ہے, اگر انہوں نے ہوش کے ناخن نہیں لیے تو پاکستان تباہی کی طرف جا رہا ہے. اور میں دیکھ رہا ہوں کہ پاکستان تباہ ہو رہا ہے. یہ پالیسیز, یہ رویہ, یہ بند کمروں کے فیصلے, یہ میرے پاکستان کو کھا رہے ہیں. اب یہ وزیر اعلیٰ چلا کر کہہ رہا ہے جو تباہی آ رہی ہے. اور ابھی یہ حالات کیوں خراب ہوئے میں بتاتا ہوں. لکی مروت میں احتجاجم کرم پل کو بند کر دیا گیا ہے. پولیس اہلکار اور امن کمیٹی کے رکن سمیع اللہ کے پشاور سے مبینہ اغوا کے خلاف یہ احتجاج اب شروع کیا گیا ہے. پولیس اہلکار سمیع اللہ, اب یہ جو پولیس احتجاج کر رہی تھی وہاں جو امن کمیٹی کے رکن ہیں سمیع اللہ, انہیں اغوا کر لیا گیا. آپ کو پتا کون اغوا کرتا ہے؟ جبری طور پہ گمشدہ کیا گیا جو پولیس اہلکار احتجاج کر رہے تھے فوج کی مداخلت کے خلاف یا ملٹری آپریشن کے خلاف, یا وہ جو لوگ کہہ رہے تھے کہ جناب یہاں پہ دہشت گرد آتے ہیں تو انہیں سہولت کاری دی جاتی ہے فوجی افسران کی جانب سے, اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ان کے پاس ان کے ثبوت اور ویڈیوز بھی موجود ہیں. اب سمیع اللہ صاحب جو ہیں ان کا تعلق پولیس سے, اور یہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں کہ فوج کی وجہ سے دہشت گردی ہو رہی ہے, جبکہ فوج کہتی ہے ہم نے دہشت گردی ختم کرنی ہے, ہمیں آپریشن کرنے دو. وہ کہتے ہیں جی آپ آپریشن نہیں کرنے آ رہے, آپ معدنیات لینے آ رہے ہیں. وہاں پہ یہ پھڈا پڑا ہوا ہے. اب سمیع اللہ صاحب کو جبری طور پہ لاپتہ کر دیا گیا ہے اور ان کا کوئی پتہ نہیں چل رہا. اس کے بعد کچھ دھمکیاں سامنے آئیں, میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. لکی مروت کی ساری پولیس لکی لائن میں پہنچ چکی ہے اور یہ سادہ کپڑوں میں پولیس والے ہیں, ان کے پاس ان کے ہتھیار ہیں. تمام دفاتر بشمول لکی مروت کی جو کچہری ہے, لکی مروت کی جو جیل ہے, اور ججز کی جو ججز کے گنرز ہیں, جو ڈی ایچ کیو کے اوپر سیکیورٹی ہے, یا الیکشن کمیشن اور خزانہ گارڈ سے پولیس سیکیورٹی فوری طور پر واپس لینے کا انہوں نے اعلان کیا, اور تمام اہلکاروں نے ڈیوٹی چھوڑ کر اپنے امن کمیٹی کے ممبر کے اغوا کے خلاف احتجاج میں شرکت کی ہے. یعنی اب جتنے وہاں پہ لوگوں کو سیکیورٹی ملی ہوئی تھی وہ سیکیورٹی بھی پولیس نے واپس لے لی, اور وہ سارے پولیس والے اکٹھے ہو کر جو لکی مروت میں ان کا پولیس لائن ہے وہاں پہ اکٹھے ہو کے احتجاج کر رہے ہیں. انہوں نے مطالبات کیے ہیں کہ فوری طور پہ ہمارے بندے کو بازیاب کیا جائے. اب لکی کچہری, لکی جیل, ججز کے گنرز, ڈی ایچ کیو, الیکشن کمیشن, خزانہ گارڈ سے پولیس فوری طور پہ واپس لینے کا انہوں نے اعلان کر دیا. نمبر 1. نمبر 2, تمام لوگ کان کھول کر سن لیں, اگر ہمارے کمیٹی کے ممبر کو کچھ بھی ہو گیا تو ہم ضلع کے تمام دفتروں کو آگ لگا دیں گے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ پولیس کہہ رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں جناب آپ ہمارا بندہ اغوا نہیں کر سکتے. اغوا کون کرتا ہے ہم سب جانتے ہیں, ملٹری اسٹیبلشمنٹ اغوا کرتی ہے, ایجنسیاں اغوا کرتی ہیں. اب انہوں نے پولیس کو اغوا کر لیا کہ تم ہمارے خلاف احتجاج کرتے ہو. پچھلی مرتبہ بھی جب 2024 میں احتجاج ہوا تھا تو کچھ پولیس والوں کو جبری طور پہ لاپتہ کیا گیا تھا, ٹارچر کیا گیا تھا, کچھ کی نوکریاں کھا گئے, کچھ کو ٹرانسفر پوسٹنگ کر دیا تو معاملہ سنبھال لیا تھا. اب یہ معاملہ بہت بگڑ گیا ہے اور پولیس بغاوت پہ اتر آئی ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے ایک دن ایک میجر جنرل نے مجھے کہا تھا کہ ہمارے گندے کپڑے پولیس دھوتی ہے, ہم پولیس کے بغیر نہیں چل سکتے, اگر پولیس ہمارے ساتھ کوآپریٹ نہ کرے تو ہم کسی ایک ضلع میں بھی کام نہیں کر سکتے. اب لکی مروت اور بنو کی صورتحال آپ کے سامنے ہے اور یہ بہت بڑا چیلنج ہے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے. اچھا دیکھیں ان کی توجہ کن چیزوں پہ, کن کاموں پہ. اب اچانک سارے مل کے فضل الرحمان کے اوپر پل پڑے ہیں, یعنی فضل الرحمان کے اوپر تنقید شروع کروا دی ہے. ایک ہی جیسا اسکرین شاٹ جتنے بھی فوج کے ساتھ یا عسکری
लोगों के साथ जुड़े हुए जितने भी जर्नलिस्ट हैं, यानी अस्करी जर्नलिस्ट कह लें उन्हें या अस्करी सहाफ़ी कह लें उन्हें, जो फौज को कवर करते हैं, फौज के बहुत करीब रहना चाहते हैं, जो फौज के लिए काम करते हैं हर दौर में, वो तकरीबन कुछ 17-18 सहाफ़ियों को एक ही क्लिप भिजवा दिया गया। यानी इनके अपने डिजिटल चैनल भी है ना, वहां से एक ही क्लिप उठा के 17-18 सहाफ़ियों को भिजवा दिया गया और 17-18 सहाफ़ियों ने एक ही तरह के ट्वीट कर दिया। आप अंदाजा करें कि फजलुर रहमान को गंदा करना जी। फजलुर रहमान जो है उसने कोई हैबतुल्लाह से कोई वादा किया हुआ है, जो अफगानिस्तान का सरबराह है, और उसके साथ मिलकर वो पाकिस्तान के खिलाफ कोई साजिश कर रहा है, वो कोई अफगानिस्तान का वफादार है। और भाई फजलुर रहमान का अपना एक मौक़िफ़ है, वो हमेशा से अपना मौक़िफ़ देता आ रहा है। फजलुर रहमान से 100 हमारे सियासी इख्तिलाफात हो सकते हैं कि फजलुर रहमान साहब हमेशा अपनी सियासत के अंदर एक गुंजाइश रखते हैं, एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी, बाकी जमातों के साथ भी वो मिलजुल कर चलने के आदी हैं। वो खुद स्टेटस को का हिस्सा है, वो स्टेटस को के खिलाफ नहीं हो सकते। उन्हें अपने बच्चों को, भाइयों को, सबको उन्हें इक़्तिदार में रखना होता है। ये उनके प्रॉब्लम हैं। लेकिन पाकिस्तान का गद्दार तो ना कहें फजलुर रहमान को। फजलुर रहमान को भी पाकिस्तान का गद्दार करार दे दिया और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने अपने जितने भी अस्करी जर्नलिस्ट हैं उन सारों को एक साथ फजलुर रहमान के ऊपर छोड़ दिया है। नाज़रीन, कर्नल क्या करेगा, इस हवाले से खुफिया वीडियो सामने आ गई। जब कर्नल और उसकी बीवी ने यूनिवर्सिटी के अंदर जाकर उछल कूद की, पहले उसकी मुबैना बीवी जो है वो वहां पे मारकुटाई करती रही, डंडे छीन के पुलिस से मारती रही, लातें मारती रही, बैरियर गिराती रही, बदतमीजी करती रही, धमकियां देती रही, स्टूडेंट्स को हरासा करती रही। और उसके बाद कर्नल आया, कर्नल ने तो हद कर दी। पहले जो साथ अपने डंडा लेके आया था उससे मारता रहा, उसके बाद धक्के देता रहा, फिर पिस्टल सीने पे लगाता रहा, फिर उसके बाद उसने गोलियां भी चला दी। वो तो शुक्र है किसी को लग नहीं गई। तो वो जो कर्नल ने और उसकी बीवी ने जो तमाशा लगाया यूनिवर्सिटी में, उसके बाद एक पुलिस वाला जो है, ये एसएसपी ऑपरेशन है, ये जो एसएसपी ऑपरेशन है ना वहां का, सरहद यूनिवर्सिटी के वाकये के ऊपर, जब ये सहाफियों के साथ ऑफ द रिकॉर्ड बात कर रहा था तो किसी ने खुफिया कैमरे के जरिए से उसकी बातचीत रिकॉर्ड कर ली। अब वो जो ऑफिसर है वो क्या बता रहा था, वो ये बता रहा था कि ये फौजी है ना, ये अभी यही मौकिफ लेगा। ये कहेगा जी मेरी बीवी की इज्जत खतरे में थी और जनाब मैं गैरत में आ गया था, उसके कपड़े फाड़ दिए थे, उसको धक्के मारे गए थे। ये इस किस्म की बातें फौजी करेगा, लेकिन हकायक सबको पता है, हम हर चीज जानते हैं। ये बात एसएसपी ऑपरेशन कर रहा था। और बाद में सारे टाउटों ने, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से जुड़े हुए जो बड़े बड़े टाउट हैं, जिन्हें तमगे शमगे भी दिए जाते हैं, उन सारों ने यही वाला बयानिया अपनाया जो ये पहले से जानता था एसएसपी ऑपरेशन की। यही कहेगा जी मेरी बीवी की जान खतरे में थी, ये हो गया, वो हो गया, फलां हो गया, ढमका हो गया। तो ये सारा कुछ उसी तरह हुआ। कर्नल की बीवी को और कर्नल को बचाने के लिए वही कुछ किया गया जो पहले से पता था कि ये किया जाएगा। लेकिन अल्लाह की लाठी बड़ी बेआवाज है, हर चीज अब क्लियर हो चुकी है। अगर इन तलबा को निशाने इबरत बनाने की कोशिश की गई तो याद रखना तलबा तुम्हें निशाने इबरत बनाएंगे और वो दिन ज्यादा दूर नहीं है। नादरीन, एक खबर है, उसकी तस्दीक हो जाए तो बेहतर है। इस्लामाबाद में जो जर्नलिस्ट है, मेरी उनसे बात हुई है, मैंने कहा जी आप चेक करें, हम कोशिश करेंगे 24-48 घंटे के अंदर इसकी खोज लगाएं, क्योंकि नर्सरी में जब आग लगी तो उसमें 15 बच्चे नहीं चले, 15 बच्चों की सिर्फ शनाख्त हो सकी है। और नर्सरी में उस वक्त 40 से 50 बच्चे मौजूद थे, वो सारे बच्चे जिंदा नहीं रहे। ये वालिदैन जो मुतासिर हुए उनकी तादाद ज्यादा है। हुकूमत ने 14 बता के गलत कहा है। ये रुकन कायमा कमेटी बराए सेहत कौमी असम्बली में जो हैं डॉक्टर शाजिया सोबिया, उन्होंने ये इंकशाफ किया है। अब अगर ये बात ठीक है, इसकी तस्दीक हो जाएगी अगले 24 घंटों में, 48 घंटों में इसकी हम खोज लगाएंगे, पता करवाएंगे। मैंने तो 4 दोस्तों से गुजारिश की है, तो पता चलेगा तो आपके साथ हम शेयर करेंगे। वैसे अगर ये ऐसा है तो ये बहुत बड़ा सानिया है। इसके ऊपर तो मुस्तफा कमाल का इस्तीफा तो बनता है, सेक्टर कमांडर का जो दोस्त अस्पताल में काबिज है उसका भी इस्तीफा बनता है, उसको भी हटाना चाहिए। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।